لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك. نماز اللہ کے لیے، بیت اللہ کا طواف عبادت ہے. لال شہباز کلندر کی قبر کا طواف کرنے والوں، یہ طواف عبادت ہے جو اللہ کا حق ہے. طاہر القادری صاحب کو سجدے کرنے والوں، یہ عبادت ہے جو اللہ کا حق ہے. گوجرانوالا میں قوالی کرتے ہوئے پیر کے سامنے اجتماعی سجدہ کرنے والوں، یہ عبادت ہے جو اللہ کا حق ہے. یہ عبادت ہے رب محمد کی قسم، یہ عبادت ہے، یہ اللہ کا حق ہے. دربار پہ جلوس آ رہا ہے، ہڑمل شریف میلہ نوشو پاک. میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا 200-300 کا مجمع، اور پیر کو دیکھنے کے بعد پورا مجمع صف بنا کے ان کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتا ہے. طواف اللہ کے لیے، جسم کی عبادت، اعتکاف کرنا اللہ کے لیے، جہاد کرنا اللہ کے لیے. مالک کا فرمان سنیے، نبی سے اعلان کرواتے ہیں. قل، اے نبی کہو، ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی. اے نبی پیغام دو امت کو، صلاتی میری نماز، رکوع قیام اس میں داخل ہو گیا، میری نماز، میری قربانی، میرا جینا اور میرا مرنا، للہ رب العالمین، جہانوں کے رب کے لیے ہے، جہانوں کے پالنہار کے لیے ہے. لا شریک لہو، اس کا کوئی شریک نہیں. رنگ علی شاہ کا گدی نشین اللہ کی صورت میں نہیں آیا، بابا بلے شاہ اللہ کی صورت میں نہیں آیا، بابا فرید اللہ کی صورت میں نہیں آیا. وہی جو مستوی ارشتا خدا ہو کر اتر پڑا مدینے میں مصطفیٰ ہو کر، یہ کفر کا عقیدہ ہے. مصطفیٰ اللہ کے بندے ہیں، اللہ اس کا رب ہے. مصطفیٰ جھکتے تھے اللہ کے لیے، مصطفیٰ جہاد کرتے تھے اللہ کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم، مصطفیٰ قربانیے کرتے تھے اللہ کے لیے، مصطفیٰ حج کرتے تھے اللہ کے لیے. مصطفیٰ کو رب نہ بناؤ، پیروں فقیروں کو نب نہ بناؤ. وہ مالک کون ہے، اس کی شان کیا ہے؟ لا شریک لہو، اس کا کوئی شریک نہیں. وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ، مجھے اسی کا حکم ہوا ہے، اور سب ماننے والوں میں سے پہلا ماننے والا میں ہوں.